ارے ختم اس مصر میں ہوتی ہے بلاغت کتنی روز و شب جوش پہ رحمت کا گدریا تیرا صدقے اس شان سخاوت پہ منگتا تیرا ہاتھ اٹھے بھی نہ تھے اور مل گیا صدقہ جبریل جسے نہ جانے کس طرح خاکی بھلا رتبہ تمہارا جانے وہ توڑ دے لکھ کے قلم یوں گی جو لکھنا جانے فرش ہمارے جسم کا قبلہ کون ہے بولو نا بھائی رخ کس طرف کرتے نماز کے لیے شرماتے کیوں ہو اتنا کوئی نئی بات پوچھ لی ہمارے جسم کا قبلہ ساڈی جان کا قبلہ حضور اچھا اے جڑا جسم کا قبلہ ہے نا جسم کا کعبہ کلام بھی ہے کہ نہیں ہے نا تو جڑا ساری جان کا قبلہ ہے انہوں کا غلاف کیڑا ہے اے حضور دی جڑی چادر ہے سبحان اللہ اب سنو اس کو سنو کعبہ جان کا ملے حشر میں جب مجھ کو غلا ساتھ ماں باپ ہو احباب بھی ہو اور اخلاق اس عنایت پہ یہی شور اٹھے چور دیکھو دیکھو چور ہاتھ سے چھپا تیرے پیار سے کہ
محمد برائے جناب الہی اور جناب الہی برائے محمد اج جڑے جن نے کرنے سجدے کر لے جی جن نے کرنے کر لے قیامت کے دن کہے گا نا والا ایک سجدہ ایک ایک ملا ایک نہیں کسی کو بھی نہیں وہ دار الجزا ہے یہ دار العمل ہے ادھر کرنا ہے کر ادھر عمل نہیں ادھر جزا ہے کسی کو بھی اجازت نہیں ہوگی ایسے میں حضور کو اجازت ملے گی کیا کہیں سبحان اللہ اور وہ دن کیسا ہوگا حضرت معبود تو ایک ہی ہے اس دن عابد بھی ایک ہوگا یعنی کہ عبادت پہ یعنی یوں ہم جو اس کو یوں ہم جو اس کو ڈیفائن کرتے ہیں کہ مسجود ایک ہی ہے ساجد بھی ایک ہوگا اور سجدہ بھی اتنا لمبا کہ حضور اللہ کی حمد کر رہے ہوں گے اللہ تعالیٰ کا فرمائے گا کلمات اور حضور تو بس اٹھائیں گے ہی نہیں حضور تو سجدے میں ہی ہوں گے اللہ فرمایا محبوبا ہن سڑتے اٹھا اللہ خود کہے گا ارفع راسک یا محمد اپنا سر اٹھا سوال کر پورا ہوگا شفاعت کر قبول ہوگی اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا بڑی ناز سے جب دعائے محمد اجابت کا سہرا عنایت کا جوڑا دلہن بن کے نکلی دعائے محمد شفاعت کیا ہے حضور فرماتے شفاعت میری دلہن ہے فرمایا شفاعت کو میری دلہن بنا دیا گیا شفاعت حضور کی دلہن حضور کی دلہن ہے مومنوں کی ماں او بھائی سمجھو عاشق بنو اب میں سمر عباس تو نہیں ہوں نا کہ بار بار کہوں اس کو سبحان اللہ بھائی حضور کی دلہن ہے مومنوں کی ماں ان مانوں میں شفاعت تو ہماری ماں ہے اور ماں کبھی چاہے گی بچہ جنت میں جائے کیا بات ہے زندہ برادر شاہ جی اعلی حضرت کے بڑے شہزادے حجت الاسلام مولانا حامد رضا خان علیہ رحمت الرحمان انہوں نے تو قلم ہی توڑ دیا وہ کہتے ہیں کہ گناہ گاروں کا روز محشر شفیع خیر الانام ہوگا دلہن شفاعت بنے گی دولہا نبی علیہ السلام ہوگا دلہن شفاعت بنے گی دولہا نبی علیہ السلام ہوگا تجھ کو بخشی عظمت کتنی بخشی جائے گی تیرے سجدے پہ امت کتنی ارے ختم اس مصر میں ہوتی ہے بلاغت کتنی کافی ہے اشارہ تیرا چار ہو جائیں گے بس چار سال سن اور یہ شیر مستی والا ہے
سبحان اللہ جی مستی والا جی عشق و مستی والا واہ کیا شان گڑائی ہے خدا نے تیری اولی آخری سب حمد کریں گے دوڑے سب جام بدم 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 دوڑے سب جام بکم بکم پٹنے لگے میں تیری تو تیرے صدقے چلتا تھی